العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم ومن استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليمكننهم في بعض موتهم أحنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم. قدر بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، اللہ تعالیٰ شانوں کا بے پناہ بزرگ اور جس کا احسان ہے، اس نے ہم تمام کو زندگی کی بات کہنے اور سننے کے لیے جمع فرمایا. دوستو، اللہ کا راضی ہو جانا یہ کامیابی ہے، اور اللہ کا ناراض ہو جانا یہ ناکامی ہے. رب ذوالجلال کی رضا مندی انسان کی پہلی منزل ہے، ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا مندی یہ انسان کی اولین ترجیح ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ناراضی یہ انسان کی ناکامی ہے. اور اس بات کو سمجھنے اور سمجھانے کے لیے ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، بھٹکے ہوئے انسانیت کو راستہ دکھایا، کفر و ضلالت کی گمراہیوں میں سے لوگوں کو نکال کر ایک معبود حقیقی کی عبادت کی طرف لوگوں کو لانا، ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. اپنی ساری محنت، ساری کوشش اور بے شمار قربانیاں دی ہیں، اس وجہ سے کہ کسی بھی طرح سے لوگ ناکامی والے راستے کو چھوڑ کر کامیابی والے راستے پر آ جائیں. دنیا میں کامیابی کو تلاش کرنے سے بہتر یہ ہے کہ آخرت کی کامیابی کو تلاش کیا جائے، آخرت کی کامیابی کو اصل کامیابی سمجھا جائے. اور جس بات کی ضمانت ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہے، اس میں سارے ایمان والے یقین کرنے والے بن جائیں. ہم اور آپ کا پورا یقین ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی لائے ہوئی مبارک محنت کے اندر آ جائے کہ اس کے اندر میری کامیابی ہے، اس میں میری کامیابی پوشیدہ ہے، اس طریقے کے مطابق میں زندگی گزاروں گا تو میری ہمیشہ ہمیشہ کی کامیابی ہے، آخرت کی لامحدود زندگی ہے جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو جائے گی. لیکن اس شرط پر کہ دنیاوی زندگی میں اپنے نفس کے اوپر رحم کھانا پڑے گا، اپنے آپ کے اوپر رحم کھانا پڑے گا، اور اپنے نفس کو اس بات کا عادی بنانا پڑے گا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزاروں گا. یہاں تھوڑی سی تکلیف، تھوڑی سی مشقت، تھوڑی سی پریشانی، یہ سب چیزیں برداشت ہیں، لیکن آخرت کی ہمیشہ ہمیشہ کی ناکامی اور وہاں ہمیشہ ہمیشہ آگ میں جلنا یہ کسی بھی حال کے اندر برداشت نہیں ہے. اور یہ کب یقین ہوگا؟ جب اس میں محنت کے راستے پر وہ آئے گا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی محنت کر کے دکھا گئے، اور تمام حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی پوری جماعت اس بات کی گواہ ہے کہ ایمان بغیر محنت کے نہیں آئے گا، اور یہ ایمان اندر سے جو بنے گا، آخرت کے اوپر جو یقین آئے گا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کے اوپر یقین تبھی ہوگا جب ہمارا کچھ لگے گا، ہماری کچھ محنت لگے گی، ہماری کچھ قربانیاں لگے گی، اور ہمارا اپنا کچھ مال لگے گا، تب کیا ہوگا؟ اس کے اوپر یقین آئے گا. لوگوں نے دوسروں کو ہم اور آپ نے ہر ایک نے دنیا کے اوپر اتنی محنت کی ہے اور اتنا دنیا کو بولا ہے کہ پاگل سے پاگل شخص کو بھی اس بات کا یقین ہو چلا ہے کہ دنیا میں مال کمائے بغیر اس کے گھر کا دیا نہیں جلنے والا ہے، وہ کامیاب نہیں ہو سکتا ہے، وہ کامیابی کے دہلیز نہیں چھو سکتا ہے، دنیا میں عزت نہیں پا سکتا ہے. دوستو، اتنا اگر آخرت کو بولا گیا ہوتا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بولا گیا ہوتا، آخرت کی محنت کو بولا گیا ہوتا،
تو کیا ہوتا آج وہ دن نہیں دیکھنا پڑتا جو آج امت مسلمہ دو سور کو دیکھ رہی ہے. ایمان والا ہونے کے باوجود اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا دم بھرنے والا ہے, اس بات کا دعویٰ کرنے والا ہے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں. بتاؤ جو شریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے تھے اور ہمیں وہ امانت کے طور پر سونپا ہے کہ تمام امت مسلمہ ہر ایک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے والا اس کے پاس یہ دین امانت ہے, اسے دین امانت کے طور پر لینا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانیوں کے اوپر اس کی نظر ہونی چاہیے, حضرات صحابہ اکرام کے اوپر اس کی نظر ہونی چاہیے. تو کیا ہوتا دنیا نقصان ہو جائے اس کے اوپر اس کو اتنا غم نہیں ہوتا جتنا آخرت میں نقصان ہو جائے ذات حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی لائیو شریعت مطہرہ کا نقصان ہو جائے. جتنا اس کے چہرے پر بل آنا چاہیے تھا وہ بل اس کے چہرے پر نہیں آ رہا ہے, جو تک نہیں رہتی ہے اولادیں ہماری کہاں جا رہی ہے, کن باتوں کی وہ عادی ہوتی چلے جا رہی ہے. کیا ہماری اولادوں کی یہ نشانیاں ہونی چاہیے, ہماری اولادوں کی علامت ہونی چاہیے؟ یہ کیا مان اللہ تعالیٰ نے دیا ہے؟ لیکن رب ذوالجلال جو ذات مال دینا جانتی ہے وہ ذات کا شکل کو جو ہے مال لینا بھی جانتی ہے. اگر رب ذوالجلال کی ناشکری ہوگی اور اس مسائل کے اندر خرچ نہیں ہوگا جس میں اللہ رب العزت و جلال کا حکم ہے تو پھر کیا ہوگا؟ ایسی ایسی چیزوں کا اسے سامنا کرنا پڑے گا جس کا اس نے کبھی سوچا تک نہیں ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ایمان والے کے پاس یہ دین امانت ہے, اس کے لیے ضروری ہے کہ خود بھی دین پر چلے اور تمام امت مسلمہ اس طریقے سے راہ راست پر آ جائے اور دین حق کے راستے پر چلنے والے بن جائے. ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی لائے مبارک امانت کو اور اس دین کو امانت کے طور پر لینے والا بن جائے, اس دین کو وہ ہمارے سمجھنے والا بن جائے, اس کا دین اس بات کے لیے دھڑکنے والا بنے جو بات صدیق اکبر رضی اللہ عنہ فرمائی تھی. یوں فرمایا تھا ایوب مس الدین و انا حی, دین میں کسی طرح کی کوئی کمی واقع ہو جائے اور ابو بکر اس وقت میں زندہ رہے یہ بات نہیں ہو سکتی ہے اور یہ ناممکن بات ہے کہ دین میں کسی طرح کی کوئی کمی واقع ہو اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ذات میں زندہ رہے, یہ بات کبھی بھی نہیں ہو سکتی ہے. حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا یہ سبب ہمارے پاس ہے کہ حضرات صحابہ اکرام کے پاس سب سے پہلے دین پہنچا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بذات خود حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی تربیت فرمائی تھی, ان لوگوں نے کس طور پر دین کو لیا ہے, کس طریقے سے دین کو لیا تھا, کس طریقے سے دنیا میں عام فرمایا تھا اور کس طریقے سے خود اس پر چل کر کے گئے کہ رب ذوالجلال کو قرآن کریم کے اندر آیت اتارنی پڑی کہ یہ لوگ وہ ہیں اولئک هم الفائزون اولئک هم المفلحون, یہ لوگ فلاح کو پانے والے ہیں, یہ لوگ کامیابی کو پانے والے ہیں اور یہ وہ لوگ ہیں جن کی کامیابی کا جو ہے پروانہ دنیا کے اندر اتار دیا گیا ہے. ابھی ان کی جو ہے ابھی ان لوگوں کا انتقال نہیں ہوا ہے, ابھی یہ لوگ دنیا سے گئے نہیں ہیں, ابھی زندہ ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت ایسی تھی کہ ساری زندگی کے اوپر یقین تھا, ایمان کے اوپر خاتمے کا یقین تھا, جس کی وجہ سے رب ذوالجلال نے قرآن کریم کے اندر آیت اتار دی اور فرمایا رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ, رب ذوالجلال ان لوگوں سے راضی ہو گیا ہے اور یہ لوگ وہ ہیں جو اپنے رب سے راضی ہو چکے ہیں. اس طرح کی زندگی گزارنا پڑے گا اور اس طور پر اپنے آپ کو لانا پڑے گا کہ اپنے آپ کے اوپر رحم کھائیں, ہم لوگ اپنے نفس کے اوپر رحم کھائیں. قرآن کریم کہتا ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, جو شخص کل قیامت کے دن رب ذوالجلال کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا اور اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا ہے تو جس کی وجہ سے اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ دنیا کے اندر اپنے نفسانی خواہشات کو پورا کرنے سے رک گیا, اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا. کس نے دیکھا ہے؟
لیکن اس کا نتیجہ یہ ہے کہ دنیا کے اندر اپنے نفسانی خواہشات کو پورا کرنے سے وہ رکا ہے. یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس نے پڑھا ہے, یہ زندگی کے راستے میں اس کے ایک دیوار کی طرح ہے. ہر وہ شخص ہر کوئی کام کر سکتا ہے, اسے پوری طرح سے آزادی ہے. لیکن یہ جو کلمہ ہے, یہ کلمہ اسے بہت ساری چیزوں سے روک دیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ناراضی والے جگہوں پر جانے سے اسے روک دیتا ہے, رب ذوالجلال کی ناراضی والے جگہوں پر جانے سے اسے روک دیتا ہے. یہ ہاتھ صحیح سلامت ہے, ہر کام کر سکتے ہیں. یہ پیر صحیح سلامت ہے, ہر جگہ پر جا سکتے ہیں. یہ آنکھیں صحیح سلامت ہے, کسی بھی چیز کو دیکھ سکتا ہے. لیکن اس کی زندگی کے اندر جو کلمہ ہے, یہ کلمہ اسے رب ذوالجلال کی ناراضی والے جگہوں سے روکتا ہے. یہ جو کلمہ ہے, یہ اسے چوری سے روکتا ہے, دغا بازی سے روکتا ہے. اور جو اور بہت ساری جگہیں جو رب ذوالجلال کی ناراضگی والی جگہیں ہیں, ان جگہوں سے کلمہ اسے روکتا ہے. لیکن کیا ہوگا, یہ اس وقت ہوگا جب اس کلمے کو اپنی زندگی کے اندر اتارے گا, اپنے دل کے اندر اتارے گا, اور اپنے جگر کے اندر جو ہے دوستوں کو اتارے گا. جب یہ ہوگا کہ اس کے خون میں, اس کی رگوں میں دوڑنے والا ہر خون کا قطرہ اور اس کی آنے جانے والی ہر سانس کے اندر ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیوست ہوگی, تب کیا ہوگا, اس کی عبادتوں کے اندر اس کا دل لگے گا, رب ذوالجلال کی ناراض والی جگہوں سے اس کا دل جو جاؤ گا ہٹے گا, اور اللہ رب العزت والجلال کی رضا مندی والی جگہوں پر اس کا دل خود بخود جو ہے رسول کا آمدہ ہوگا. لیکن اس کے لیے کیا کرنا ہوگا, محنت کرنا ہوگا. جیسی دنیا کے دل سے محنت کی ہے اور جتنا دنیا کو بولا گیا ہے, کیا ہوگا, دلوں کی گہرائیوں کے اندر دنیا کی کامیابی اتر چکی ہے. اسے پہلے کیا ہوگا, غیر محسوس طریقے سے دنیا کی محبت کو نکالنا پڑے گا, آخرت کی محبت کو لانا پڑے گا. اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت, وہ محبت دلوں کے اندر پیوست ہو جائے جیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ایسا نہیں تھا کہ پہلی مجلس میں آئے اور ان کے لیے جو ہے کلمہ پڑھ لیا, ایمان میں داخل ہو گئے, ہر چیز آسان ہو گئی. ایسا نہیں تھا, بڑی محنتیں کی ہے, بڑی مشقتیں کی ہے, بہت ساری قربانیوں سے اپنے آپ کو نکالا ہے, بڑے سارے جو ہے دوستوں کو مشقتوں کے اندر, مصیبتوں کے اندر اپنے آپ کو ڈالا ہے. تب جائے کیا ہوا, یہ ایمان کی دلوں کی گہرائیوں کے اندر اترا تھا اور دلوں کے اندر پیوست ہو چکا تھا. ان کی رگوں میں دوڑنے والا ہر خون کا قطرہ اس بات کی گواہی دے رہا تھا, اللہ رب العزت والجلال کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. یہ تو محنت کرنا ہوگا کہ دنیا کے پیچھے جتنی محنت کی ہے کہ ہماری اولادوں کا کیا ہوگا, ان کی اولادوں کا, دوستوں کمانے والے چلے گئے اور جن لوگوں نے کمایا ہے وہ خود اپنا مال نہیں کھا پائے, جن لوگوں نے بڑی مشقتوں سے, بڑی قربانیوں سے مال کو کمایا تھا کہ ہماری اولادوں کا اور فلاں کا اور فلاں کا, دوستوں وہ لوگ خود اپنا مال نہیں کھا پائے, بچاتے بچاتے یہاں تک کا یہ حال ہوا, ان کی زندگی کی سانس سے آخری سانس ہو گئی, ان کی زندگی کی شان ہو گئی, اپنا مال وہ نہیں کھا پائے, پیچھے ورثہ کے اندر جھگڑے پیدا ہوئے ہیں, اتنا میرا ہے, فلاں میرا ہے, فلاں میرا ہے, اور جتنا جس نے کمایا تھا وہ اس کے لیے خسارا خسارا اور نقصان ہی نقصان کے اندر ہو جا رہا ہے. اس لیے کامیاب وہ شخص ہے جو دنیا میں رہنے کے ساتھ ساتھ اپنے نفسوں پر رحم کھائے, اپنی آخرت کے اوپر رحم کھائے, اپنے آخرت کے لیے کچھ نہ کچھ تیاری کے لیے وہ کچھ نہ کچھ ضرور کرتا رہے. یہ دین دوستوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت ہے, اور دوستوں ہر کلمہ پڑھنے والے کے لیے ضروری ہے اس دین کو امانت سمجھ کر کے دنیا جہان میں عام کرنے کی وہ نیت کرے کہ کسی بھی جگہ پر ہو, کسی بھی ملک کے اندر ہو, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا مبارک کلمہ دنیا جہان میں عام کریں گے, کسی بھی طرح سے عام کریں گے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کلمہ اور یہ علم جو ہے جھکنے نہیں دیں گے, اور اس بات کے لیے اس کا دل دھڑکنا چاہیے. لوگوں کا دل دھڑکتا ہے اپنی اولادوں کے لیے,
اپنے فلا کے لیے اپنے فلا کے لیے میرا رشتہ دار میری اولاد میرا فلا دوستو جس دن یہ بات ہوگی کہ اپنی اولادوں سے زیادہ اپنے کاروبار سے زیادہ اس کا دل جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ لائے ہوئے مبارک دین کے لیے دھڑکے گا اس کے دل کے اندر جب محبت اتنی زیادہ پیوست ہوگی کہ اپنے اولادوں سے اپنے کاروبار سے اپنے لوگوں سے زیادہ اس کا دل دین کے لیے دھڑکنے والا بنے گا تو کیا ہوگا اس کے لیے دین کے راستے پر چلنا اس کے لیے آسان ہوگا. ایک آسان سی مثال ہے مکہ مکرمہ سے طائف بہت دور ہے تقریباً 90 کلومیٹر تو ہوگا یا اس سے زیادہ ہوگا. اور یہ طائف کا واقعہ کب پیش آیا ہے؟ 10 سال مسلسل یا 9 سال سمجھ لیں 9 سال مسلسل مکہ مکرمہ کی پریشانیاں جھیلنے کے بعد مکہ مکرمہ والوں کی جو تکلیفیں ہیں ان کی اذیتیں ہیں ان کے ناپاک ارادے ہیں ان تمام چیزوں کو جو ہے برداشت کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے دل میں بات ڈالی ہے کہ چلو تھوڑا سا باہر نکل کر کے دیکھتے ہیں یہاں دین کے پھرنے کا ذریعہ نہیں بن رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے یہاں کوئی راستہ ایسا کھلے ایسا کوئی ذریعہ وجود میں نہیں آ رہا ہے. یہ پریشانیاں اور یہ مصیبتیں کب تک چلیں گی؟ آخر اس دین کو دنیا جہان میں عام ہونا ہے. یہ صرف مکہ مکرمہ کے لیے نہیں آیا ہے یا صرف مدینہ منورہ کے لیے نہیں آیا ہے. اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ فرمایا کہ مکہ مکرمہ سے باہر نکلے ذرا اور جہاں وہاں کے لوگوں کو ذرا دعوت دے. تو دل میں خیال آیا کہ طائف چلا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف مسجد ایک صحابی ہے اس بات کا خیال نہیں کیا وہاں کے لوگ کیا کریں گے اور میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زید بن حارثہ کے ساتھ چلے اور اتنا لمبا سفر کرنے کے بعد دوستوں کو وہاں اگر ناکامی ہاتھ لگے تو دل کے اوپر کیا گزرے گی؟ اور روایتوں کے اندر آتا ہے اتنا مارا ہے ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو جس ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے یہ کائنات وجود میں آئی ہے رب ذوالجلال کو اس بات کے اوپر رحم آ گیا. اللہ رب العزت والجلال کو اس بات کے اوپر رحم آ گیا کہ دور تک یہ عماش بچے وہاں کے کمبخت بچے ان لوگوں نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لگا دیا انہیں پتھر مارا جائے ان کو جو ہے گالیاں دی جائیں اور انہیں جو ہے برا بلا کہا جائے یہاں تک کہ یہ اپنے شہر سے باہر نکال دیا جائے نعوذ باللہ. خون سے جو ہے لہو لہان ہو چکے زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ آخر کتنا برداشت کرتے اس جگہ پر پتھر آ رہے یہاں سے لے لیا ہے فلاں جگہ سے پتھر آ رہے اپنے جسم پر لے لیا لیکن چاروں طرف سے پتھر آ رہے کہاں کہاں اپنے جسم کو وہاں تک لاتے لیکن آخر کار کوئی نہ کوئی پتھر کو تو خطا کرنا تھا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ہے آنا تھا. اور کیا ہوا؟ خون سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لہو لہان ہو گئے اور اس بات کا پتا تھا زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کو کہ اگر خون کا ایک قطرہ بھی زمین پر گرتا ہے تو کیا ہوگا؟ رب ذوالجلال کا عذاب آ جائے گا. ایک نبی کا خون زمین پر نہیں گرنا چاہیے ورنہ رب ذوالجلال کا عذاب آ جائے گا. اس بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے تمام پتھروں کو اپنے اوپر لیا ہے لیکن جو پتھر خطا کر گئے ہیں اپنے اوپر نہیں لے پائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر چوٹ آئی ہے جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بدن مبارک جو ہے خون سے لہو لہان ہو گیا ہے آج بھی وہ جگہ موجود ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دور جاتے جاتے ایک جو انگور کے باغ میں جو پناہ لی ہے وہ انگور کا باغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ دار تھا وہ لیکن رشتہ داری کے باوجود سخت ترین دشمن تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سخت ترین دشمن تھا وہ بھی چاہتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی جائے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیتیں دی جائے لیکن کیا ہوا؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حال دیکھ کر اسے رحم آ گیا اسے رہا نہیں گیا کہ ٹھیک ہے تیرے رشتہ دار ہیں لیکن ایسا حال طائف والوں کو نہیں کرنا چاہیے طائف والوں کو یہ سلوک ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے. لیکن
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہرحال اسی کے باغ میں پناہ لی تھی، وہی جا کر کے بیٹھے تھے، لیکن اس کو اتنی ہمت نہیں ہوئی، رشتہ داری کے باوجود رحم آیا ہے، رحم آیا ضرور ہے، لیکن اتنی ہمت وہ نہیں چکا پایا، اتنی ہمت وہ نہیں کر پایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ حاضر ہو سکے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ آ سکے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ دار تھا، بڑے سے بڑے رشتہ دار جب اپنے شہر سے کسی باہر دور جگہ پر ملتے ہیں، ساری دشمنیوں کو بھلا کر کے آپس کی ضرورتوں کو پوچھا جاتا ہے، کوئی تکلیف تو نہیں ہے، کوئی پریشانی تو نہیں ہے، اپنے شہر سے باہر نکل کر کے بڑے سے بڑا دشمن ایک دوسرے سے ہاتھ ضرور ملاتے ہیں، لیکن یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ جو ہے رشتہ دار تھا، رشتہ داری کے باوجود اسے رحم بھی آیا ہے، لیکن اتنی ہمت وہ اکٹھا نہیں کر پایا کہ ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ حاضر ہو سکے، جبکہ اسی کے باغ میں بیٹھے ہوئے۔ اور یہ بات مکہ مکرمہ والوں کی شان کے خلاف تھی، یہ بات وہاں تو مہمان نوازیاں ہوا کرتی تھی، ہر آنے والے کو کہ دیکھتے ہیں کہ فلاں شخص جو اجنبی معلوم ہو رہا ہے، لگتا ہے مسافر ہے، اسے اپنے گھر کا مہمان بنایا کرتے ہیں، ہم پہچانتے یا نہیں پہچانتے اس سے کوئی سروکار نہیں ہے، پہچاننے سے مطلب نہیں ہے، لیکن وہ لوگ کیوں دیکھا کرتے تھے، مکہ مکرمہ کے لوگ اتنا زیادہ ضیافت میں آگے تھے، لوگوں کی مہمان نوازی میں اتنا آگے تھے کہ وہ لوگ اس بات کا خیال رکھتے تھے، اس بات کو دھیان رکھتے تھے تو کوئی شخص اجنبی ہو کر تو لگتا ہے وہ ہمارے یہاں مہمان ہے، وہ یہاں پر مسافر ہے، اس کے کھانے پینے کا، اس کے سونے کا، ہر چیز کا انتظام کیا جاتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ شخص نہیں آیا، اپنے غلام کو بھیجا کچھ کھجوریں لے کر کے کہ جاؤ اور کہنا یہ فلاں کا باغ ہے، اور اپنی رشتہ داری کا واسطہ دیا اسے، اس غلام سے یہ کہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے انگور لے کر کے جاؤ اور اسے میری رشتہ داری کا واسطہ دینا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ اس انگور کو رد نہ فرمائے، اسے واپس مت کرنا، بلکہ کھا لینا، آپ کو میری رشتہ داری کا واسطہ ہے۔ یہ حال دیکھ کر اس دشمن کو بھی جو ہے رحم مل گیا، رحم آ گیا، وہ غلام جو تھا اللہ تعالیٰ نے اسے ہدایت عطا فرمائی، اسلام میں وہ شخص داخل ہو گیا، اس کا نام جو عداس لکھا گیا ہے، وہ عداس نامی غلام ایک ایسا شہر سے آتا تھا جہاں حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کہاں کا ہے، اس شخص نے کہا وہ غلام جو تھا اس نے کہا میں نینوا کا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاں میرے بھائی یونس علیہ السلام پیدا ہوئے، تو نہیں ہاں آپ کو کیسے معلوم کہ وہاں میرے بھائی، وہاں جو یونس علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے ہیں، یہاں تو یہ بات کوئی نہیں جانتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت اسے بتائی کہ میں اللہ تعالیٰ کا نبی ہوں اور اس طریقے سے آخری نبی ہوں، اور ایسے ایسے لوگوں کی کامیابی کو لے کر کے آیا ہوں، اور جو ہے اس بات کا سننا تھا وہ غلام جو ہے ایمان میں داخل ہو گیا۔ اگر ہو سکتا تھا اس جگہ پر اگر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ دار جو تھا وہ اگر آتا ہو سکتا اللہ تعالیٰ اسے ہدایت عطا فرما دیتا، لیکن اتنی ہمت وہ نہیں جٹا پایا، اور یہ ساری تکلیفیں، یہ تاریخ کی ساری مشقتیں اٹھانے کے بعد جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس غلام شخص تھا، اس نے وہ جو ایمان میں داخل ہوا ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی ہوئی، آپ کی دل بستگی ہو گئی کہ چلو بڑی محنت کے بعد، بڑی مشقتوں کے بعد آخر ایک شخص کو ایمان لایا، اور کسی کی دل کی جو بات ہوتی ہے، کسی کے اندر کیا چھپا ہوا ہے وہ کم ظاہر ہوتی ہے، جب اس کو اس جگہ پر تسلط ہو جاتا ہے، اس جگہ کا حاکم اسے بنا دیا جائے، اس جگہ کا سارا معاملہ اس کی نگرانی میں آ جائے، اس وقت میں کیا ہوتا ہے، اس کے دل کی بات جو ہے ظاہر ہو جاتی ہے، اب اس کے دل میں کیا تھا، کیا تعاقب کرنا تھا، بدلہ لینا تھا، یا اور کوئی بات تھی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ آپ کے ہاتھوں پر فتح ہوا ہے، یہ سارے کفار مکہ اور مشرکین جو کوئی پہاڑ پر جا کر کے چڑھا ہوا ہے،
کسی نے کسی گھر پر جا کر کے پناہ لی ہوئی ہے، کوئی فلاں جگہ پر چھپا ہوا ہے، کوئی فلاں جگہ پر چھپا ہوا ہے۔ دوستو، جب ان لوگوں کو اس بات کا پتہ چلا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تمام دشمنوں کو معاف فرما دیا، تب جا کے لوگوں کی آنکھیں کھلی ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معاملہ ہے وہ دنیاوی معاملہ نہیں ہے، بلکہ تو آخرت کا معاملہ ہے، ہمیشہ ہمیشہ جہاں جانا ہے وہاں کا معاملہ ہے۔ ورنہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کسی طرح کا کوئی بدلہ لینا چاہتے، ہم سے کسی طرح کوئی جرم کی سزا دینا چاہتے، تو آج وہ دن تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اپنے جرموں کی سزا ضرور دے دے، ہمیں جو ہے ضرور ضرور ہمارا تعاقب کر دے اور ہمارا ہم سے جو ہے بدلہ لیتے۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ دنیا بھی نہیں ہے، بلکہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ اخروی ہے۔ بڑے سے بڑے دشمنوں نے اس وقت مجھے اللہ تعالیٰ فتوحات کے دروازے کھول دیے، کہ جب یہ بات کھلی ہے کہ آج آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو ثابت کر دیا ہے اور اس بات کو ساری امت کو، سارے عالم والوں کو بتا دیا ہے کہ معاملہ دنیاوی نہیں ہے بلکہ معاملہ تو آخرت کا ہے، وہاں کی کامیابی کو دلانے کے لیے آیا ہوں، وہاں کی ناکامی سے بچانے کے لیے آیا ہوں۔ تب کیا ہوا، اکرمہ جیسا شخص، ابو جہل کا بیٹا، جس نے جو ہے قسم کھائی تھی کہ سارے مکہ کے لوگ ایمان میں داخل ہو جائے پھر بھی میں ایمان میں داخل نہیں ہوں گا، سارے مکہ کے لوگ ایمان میں داخل ہو جائے پھر بھی اکرمہ جو ہے ایمان میں داخل نہیں ہوگا، کیوں؟ اس لیے کہ ان لوگوں نے میرے باپ کو قتل کیا ہے بدر کے اندر۔ ابو جہل جب قتل ہوا تھا تو ٹھیک ہے بیٹوں کو اس بات کی تکلیف ہوگی، لیکن حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین، یہ کوئی بدلے والا معاملہ نہیں تھا، بلکہ آخرت کی کامیابی کو پانا، آخرت کی ہمیشہ ہمیشہ کامیابی کو دلانا، ہمیشہ ہمیشہ ناکامی سے بچانا اور جہنم سے بچانا، ہمیشہ ہمیشہ رب الجلال کی رضامندی کو دلانا، مسئلہ وہاں پر تھا۔ اس نے جب دیکھا ہے حضرات صحابہ اکرام جو ہیں خانہ کعبہ کے غلاف کو پکڑ پکڑ کر کے اور رو رو کر کے ان لوگوں کے لیے جو ہے نام لے لے کر کے دعائیں کر رہے ہیں، تب جا کے یہ بات کھلی ہے کہ نہیں، ہمیں بھی اس کامیابی کو پانا چاہیے، ہمیں بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا لا الہ الا اللہ کلمہ ہمیں پڑھنا چاہیے۔ اور کیا ہو، جو شخص بھی کلمہ پڑھتا، جو صحابہ اکرام جتنے بھی تعداد ہو، ہر ایک نے جو ہے اس دین کو امانت کے طور پر لیا ہے۔ آج ہم دیکھیں مکہ مکرمہ کے اندر کتنے صحابہ کی قبریں ہیں، مدینہ منورہ کے اندر کتنے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی قبریں ہیں، نہیں نہیں بلکہ بے شمار صحابہ ہیں، دنیا کے تمام کونوں میں ان کی قبریں ملیں گی۔ یہ ہمارا اور آپ کا درد ان کے دلوں کے اندر تھا، ہمارا اور آپ کا درد ان کے دلوں میں ستا رہا تھا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا مبارک کلمہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا مبارک دین ہر کچے پکے مکان میں کس طرح سے داخل ہو جائے، لوگ ایمان اور اعمال کے ساتھ زندگی گزارنے والے بن جائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی وفاداری نبھانے والے بن جائیں، جیسا آقا صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں ویسی زندگی گزارنے والے بن جائیں، جس کی وجہ سے حضرات صحابہ نے سمندر کے فاصلوں کو نہیں دیکھا، زبان کے لاعلمی کو نہیں دیکھا کہ فلاں جگہ پر جائیں گے وہاں کی زبان ہم نہیں جانتے، وہاں کیا کھاتے ہیں اس بات کو نہیں جانتے، لیکن وہاں لوگ رہتے ہیں، انسان نام کی چیز وہاں پر رہتی ہے اور ان کی کامیابی رب ذوالجلال نے اس دین کے اندر رکھی ہوئی ہے۔ اس لیے تو سنوں، جو کسی بھی حال کے اندر اپنے گھروں کا جائزہ لیں، اپنے محلے کا، اور جتنا ہو سکے اللہ کے راستے میں نکلتے رہیں، اس سے پیچھے بھاگیں گے تو دنیا کے ہماری اتنی ساری محنتیں کر رہے ہیں، دنیا کے پیچھے اتنی ساری مشقتیں اٹھا رہے ہیں، اتنے پسینے باہر ہیں، کیا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اتنا ہمارا دل نہیں دھڑکتا ہے کہ حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کل قیامت کے دن حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اپنے جسم کے 12 ٹکڑوں کے ساتھ ہمارے سامنے ہوں گے کہ دین کی خاطر ہم نے اپنے جسم کے ٹکڑے کروائے ہیں، حضرت حسن حسین جو ہمارے سامنے ہوں گے، اور بے شمار صحابہ ہمارے سامنے ہوں گے کہ جن لوگوں نے اپنے گھر کو، اپنے خاندان کو، اپنے بچوں کو، اپنی بیویوں کو، اپنے کاروبار کو نہیں دیکھا، بلکہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا مبارک دین جو تھا اس کو انہوں نے سر آنکھوں پر رکھا ہے، اللہ تعالیٰ بے شمار دے گا۔
قرآن کریم کی آیت کریمہ ہے ان تنسوا اللہ ینسرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم دین کی مدد کرو گے تو کیا اللہ تعالیٰ تمہاری مدد فرمائے گا اور تمہارے قدموں کو جمائے گا ایسے وقت کے اندر جب تمام لوگوں کے قدم اٹھ رہے ہوں گے، ان کے قدم ڈگمگا رہے ہوں گے، ایسے وقت میں رب ذوالجلال تمہارے قدموں کو جمائے گا۔ دین کے اوپر ثابت قدم رہنا اور اللہ رب العزت والجلال کے اوپر یقین کامل رکھنا، امتحانات آتے ہیں، ہر ایک کے ساتھ امتحان ہے، کوئی نہ کوئی امتحان، ہر بڑا سے بڑا، ہر چھوٹا سے چھوٹا، کسی نہ کسی امتحان کو دیکھتا ہے، لیکن وہ رب ذوالجلال کے امتحان کے اندر ہے۔ دوسرے امتحان کے اندر کامیابی جو رب ذوالجلال کے ہمارے درجات کو بڑھائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہم سب کو کہنا سننے سے رکھنا کی توفیق عطا فرمائے۔